इतवार से गुवाहाटी में शुरू हो रही है यूथ वुमेन्स वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियनशिप। मेजबान भारत समेत दुनिया के 39 ममालिक से वाबस्ता 248 बॉक्सर्स हिस्सा लेंगे। भारत और म्यांमार के माबैन AFC कप का क्वालिफायर 2-2 से बराबरी पर खत्म। इंडियन सुपर लीग ISL का चौथा एडिशन शुरू। पहले मैच में डिफेंडिंग चैंपियंस एथलेटिको कोलकाता का मुकाबला केरला ब्लास्टर्स से। इस बार 10 टीमें खिताब के लिए मुकाबला आ रहा। चाइना ओपन सुपर सीरीज में भारतीय शटलर्स को हार का सामना। PV सिंधु क्वार्टर फाइनल्स में बाहर और साइना नेहवाल और HS प्रणॉय क्वार्टर फाइनल से पहले ही हार गए। कोलकाता टेस्ट में भारत की टीम 74 रन पर 5 खिलाड़ी आउट। पहले टेस्ट में मुरली विजय को जगह नहीं मिली। राहुल हुए टेस्ट मैच की पहली ही गेंद पे आउट। एशियन अंडर 19 यूथ कप में पाकिस्तान की टीम ने सेमीफाइनल में बांग्लादेश को डकवर्थ लिविस मेथड के तहत हरा दिया। वर्ल्ड कप फुटबॉल 2018 के लिए सबसे बड़ा उलटफेर। साबिक वर्ल्ड चैंपियन इटली की टीम वर्ल्ड कप में नहीं होगी शामिल। स्वीडन ने एक अहम क्वालिफायर में इटली को हराया। इटली में शोक का माहौल। मैनेजर की दी छुट्टी। पेरू की टीम ने एक तारीखी जीत दर्ज की न्यूजीलैंड के खिलाफ और 34 साल बाद वर्ल्ड कप में होगी शामिल। पेरू में एक दिन की छुट्टी का ऐलान। इंटरनेशनल फ्रेंडली में अर्जेंटीना को नाइजीरिया ने शिकस्त दी। एशेज सीरीज जुमेरात से शुरू हो रही है ब्रिस्बेन में और ऑस्ट्रेलिया की टीम ने पहले 2 टेस्ट के लिए खिलाड़ियों के नामों का ऐलान कर दिया। टीम पेन और शॉन मार्श टीम में वापस और मोहम्मद हफीज नहीं कर पाएंगे बॉलिंग अपनी सस्पेक्ट एक्शन की बदौलत। रॉजर फेडरर ATP टूर के सेमीफाइनल्स में और सेरेना विलियम्स रिश्ता अज़दवाज में बन गई अपने साथी एलेक्सिस के साथ। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम खेल और खिलाड़ी का एक और शुमारा लेकर हम हाजिर खिदमत हैं। नाजरीन, हमें यकीन है आप बखैरियत होंगे, सेहत व सलामत होंगे। अल्लाह करे आप हर वक्त जो है खुश रहें और आबाद रहें। खेल और खिलाड़ी की पूरी टीम आपके लिए पेश करने जा रही है एक ये शो जिसमें हमारे साथ एक ख़ास मेहमान हैं और इसके अलावा लोकल स्पोर्ट्स के लिए तैयार बैठे हैं मेरे साथी जो आपकी खिदमत में लोकल स्पोर्ट्स का राउंड अप पेश करेंगे। नाजरीन, ये प्रोग्राम दूरदर्शन श्रीनगर के स्टूडियो से जो है आपकी खिदमत में पेश किया जाता है कि हमारे खिलाड़ी जो हैं वो क्या कर रहे हैं खेलों में और इसके अलावा मुख्तलिफ खेलों का क्या हाल है हमारी वादी में, हमारी रियासत में। बॉक्सिंग के खेल पर आज बात होगी। बॉक्सिंग का सिनारियो क्या है हमारी वादी में, हमारी रियासत में। इसके लिए एक बेहद ख़ास मेहमान हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं जो कोच भी है और एक इंटरनेशनल खिलाड़ी भी रह चुके हैं। तो ज़रा देर बाद आप इनसे फ़ोन पर बात कर सकते हैं बॉक्सिंग के हवाले से। 2481813 और 2481832 हमारे नंबर्स हैं और आपको ये ज़रूर याद होंगे। तो पहले नज़र डालेंगे हम क्या हुआ है मकामी खेलों में, क्या किया है लोकल खिलाड़ियों ने मुख्तलिफ टूर्नामेंट्स में। इसके लिए मेरे साथी बैठे हैं, मेरे साथी इमरान बशीर जो बिल्कुल तैयार हैं और आपको लोकल स्पोर्ट्स का हाल बताएंगे लोकल स्पोर्ट्स राउंड अप में। जी इमरान। शुक्रिया इमरान गुल। जैसा कि आप जानते हैं कि मौसम चेंज हुआ, सर्दियों की तरफ हम जा रहे हैं, लेकिन जहां खेल सरगर्मियां हैं उनमें कोई कमी नहीं है। बिल्कुल खेल सरगर्मियां शिद्दत से जारी है। और सबसे बड़ी खबर जो इस हफ्ते है वो है जम्मू से ताल्लुक रखने वाले मिथुन मनहास की। तो आज के लोकल स्पोर्ट्स राउंड अप की शुरुआत हम करेंगे मिथुन मनहास की इस खबर से।
किंग्स 11 पंजाब के साबिक असिस्टेंट कोच और जम्मू कश्मीर क्रिकेट टीम के कोच मिथुन मनहास बांग्लादेश अंडर 19 क्रिकेट टीम के बैटिंग कंसल्टेंट मुंतखब। परवेज रसूल की क़यादत में जम्मू कश्मीर की टीम ने केरला को हरा के इस साल के रणजी सीजन में की पहली जीत दर्ज। बॉलिंग परफॉर्मेंसेस में परवेज रसूल तीसरे नंबर पर और आज से जम्मू कश्मीर और हरियाणा के माबैन एक और मुकाबला शुरू। आर्मी और पुलिस की तरफ से मुनक्किदा हाजिन प्रीमियर लीग 2017 इख्तिताम पजीर। सिविक एक्शन प्रोग्राम के तहत इस टूर्नामेंट में कुल 16 टीमें हुई शामिल। निशात क्रिकेट लीग के एक अहम मुकाबले में इरफान और उमर की सेंचुरियों की बदौलत दानियाल टाइगर्स ने स्टॉर्म राइडर्स के खिलाफ बड़ी जीत दर्ज की। नॉर्थ जोन वुमेन्स क्रिकेट चैंपियनशिप में कश्मीर यूनिवर्सिटी की वुमेन्स टीम ने अपने पहले मुकाबले में एमएम यूनिवर्सिटी की टीम को 270 रन से शिकस्त देकर मैच को किया अपने नाम। खाकू एस्ट्रोटर्फ स्टेडियम जम्मू में फर्स्ट मिनिस्टर चौधरी लाल सिंह के हाथों 18 दिन तक जारी रहने वाले सीनियर हॉकी टूर्नामेंट 2017 का इफ्तिताह। पहले मैच में खालसा क्लब ने एमबीएस क्लब को 3-1 से दी शिकस्त। 15वें पुलिस मार्टियर्स मेमोरियल फुटबॉल टूर्नामेंट में लोन स्टार कश्मीर एफसी ने डीएफए कुलगाम को 11 के मुकाबले 0 गोल से हरा के टूर्नामेंट के फाइनल में हुई दाखिल। डिस्ट्रिक्ट पुलिस लाइंस बैडमिंटन हॉल जम्मू में 32वीं डिस्ट्रिक्ट बैडमिंटन चैंपियनशिप शुरू। कुल मिला के 300 शटलर्स दिखाएंगे इस चैंपियनशिप में अपने जौहर। बीएसएफ स्कूल पलूरा जम्मू में सालाना सऊदिया वॉलीबॉल चैंपियनशिप का आगाज। 2 दिन तक जारी रहने वाले इस चैंपियनशिप में 7 स्कूल लेंगे हिस्सा। डिस्ट्रिक्ट फेंसिंग चैंपियनशिप की तरफ से मुनक्किदा फेंसिंग चैंपियनशिप में जम्मू कश्मीर पब्लिक स्कूल ने की चैंपियनशिप अपने नाम। और नाजरीन आपके लिए ये खबर कि आज जम्मू कश्मीर और हरियाणा का मुकाबला चल रहा है रणजी ट्रॉफी में और पहले दिन के इख्तिताम पर हरियाणा ने पहले खेलते हुए 119 रन स्कोर किए थे और उसके 7 खिलाड़ी आउट हुए थे। और प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं मेरे साथी इमरान गुल। जी शुक्रिया इमरान बशीर। और नाजरीन जैसा कि प्रोग्राम के आगाज़ में जिक्र हुआ कि आज बॉक्सिंग के सिनेरियो पर बात होगी, तो बॉक्सिंग के बारे में आपका जो सवाल है कि वादी में बॉक्सिंग कहाँ खेली जाती है, कौन खेलते हैं, खिलाड़ी कितने हैं या रियासत में क्या हाल है बॉक्सिंग का, इसके लिए जो है हमारे साथ बैठे हैं एक ख़ास मेहमान और आप फ़ोन के ज़रिए जो है उनसे बात कर सकते हैं अब से ज़रा देर बाद। तो मेहमान कौन हैं उनके साथ बात करेंगे मेरे साथी आरिफ बशीर। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, खुशामदीद है आपका प्रोग्राम खेल और खिलाड़ी के उस हिस्से में जिसमें हम आपकी मुलाकात हमारे मेहमान से कराते हैं। जैसा कि इमरान कुल ने पहले ही बताया कि आज हमारे साथ एक खास मेहमान हमारे स्टूडियो में तशरीफ़ फरमा है। बिल्कुल बजा फरमाया उनने कि आज हमारे साथ जो मेहमान हमारे स्टूडियो में तशरीफ़ फरमा है वो है फॉर्मर इंटरनेशनल किक बॉक्सिंग प्लेयर, नेशनल बॉक्सिंग प्लेयर और कोच हिलाल अहमद रथर साहब। हिलाल अहमद रथर साहब, आपका हम खुशामदीद कहते हैं हमारे प्रोग्राम में। हिलाल साहब, इससे पहले कि हम आज के मौजू की तरफ आए, हम आपसे जानना चाहेंगे आप आज कल जो बॉक्सिंग की कोचिंग करा रहे हैं, क्या स्टार्ट से ही बिगनिंग से ही आप बॉक्सिंग में ही थे या किसी और खेल से आप बॉक्सिंग की तरफ आए? नहीं, मेरा जो पहले जो बचपन में मेरा शौक था वो मार्शल आर्ट था, तो मैंने मार्शल आर्ट किया था जो 6th क्लास में मैंने स्टार्ट किया था। अच्छा। 6 से लेके पहले मैं ताइक्वांडो और वुशो खेलता था अप टू द क्लास ऑफ 10th। फिर 10th के बाद 10th 11th में जब मैं चढ़ा, फिर यहाँ पे उस टाइम इंडिया में किक बॉक्सिंग स्पोर्ट्स आया था। तो नया नया स्पोर्ट्स था यहाँ, लेकिन जो अब्रॉड या फॉरेन कंट्रीज की अगर हम बात करेंगे वहाँ ऑलरेडी वो बहुत पॉपुलर स्पोर्ट्स था। तो बहुत पॉपुलर खेल था। तो यहाँ पे फिर मैंने 2006 में उसमें 2005 में 2006 में मैंने इसमें नेशनल और इंटरनेशनल खेले। अचानक से आप जो आपने कहा वो उसमें ये था कि जैसे जो किक बॉक्सिंग थी, तो जो मेरे यहाँ कोच थे मरहूम फारूक अहमद मीर साहब, तो उन्होंने मुझे बताया कि जो आपकी प्रैक्टिस है, जो आप
آپ کا مطلب لیول ہے یا جو آپ کی جو پورا فزیک وہ پورا جو فٹ کک باکسنگ کے لیے تو آپ اس میں جاؤ, یو کین ڈو بیٹر ان دیٹ. پھر آپ کک باکسنگ تو پھر میں کک باکسنگ میں آ گیا. پھر 2005 میں نیشنل کھیلا, وہاں سے گولڈ میڈل لیا. پھر اس کے بعد 2006 میں میری ایشین چیمپئن شپ میں بنگلور میں جو ہوئی تھی سیکنڈ اوپن ایشین کک باکسنگ چیمپئن شپ, اس میں میں نے پارٹیسپیٹ کیا جس میں ایشین کنٹریز آئی تھی, اس میں میرا سلور میڈل آیا. یعنی اب آپ کک باکسنگ میں آئے تھے بین الاقوامی سطح پر؟ جی جی, انٹرنیشنل لیول پہ. تو نیشنل سے انٹرنیشنل چلا گیا تھا. تو ملک کے باہر ظاہر سی بات ہے آپ نے ملک میں بھی کھیلا بین الاقوامی سطح پر, لیکن ملک کے باہر بھی آپ نے کھیلا کک باکسنگ میں؟ جی جی, اس کے بعد جب میں نے بنگلور میں جو میں نے ایشین چیمپئن شپ کھیلی وہاں سے جب میرا سلور میڈل آیا تو پھر اس کے بعد ہمارے ٹرائلز ہو رہے, میرا نام جو سلیکٹ ہوا ورلڈ چیمپئن شپ کے لیے. اچھا. جو تاشکنت ازبکستان میں ہوئی 2006 میں. اچھا. تو جب میں نے وہاں کیا جس میں آلموسٹ 89 کنٹریز آئی تھی آل اوور دا ورلڈ. آپ سے پہلے بھی کوئی ہمارا کھلاڑی ہماری وادی سے یا ہماری ریاست سے چلا گیا تھا بین الاقوامی؟ جی نہیں, میں پہلا JNK اسٹیٹ میں ہوں جو کک باکسنگ میں ورلڈ چیمپئن شپ میں کھیلنے گئے. تو اس کے بعد وہاں گیا, پارٹیسپیشن بہت تھی اور مطلب انٹرنیشنل لیول کا اتنا یہ بھی نہیں تھا میرے پاس ایکسپیرینس. تو وہاں میں 5ویں نمبر پہ آ گیا, تو وہاں سے کوئی میڈل نہیں آ سکا. لیکن وہاں سے آنے کے بعد یہاں پہ اسٹیٹ میں یا جتنے بھی یہاں کوچز تھے تو انہوں نے بولا کہ نہیں آپ بہت اچھا کر سکتے ہو. پھر اس کے بعد میری سلیکشن ورلڈ چیمپئن شپ میں ہوئی جو ہونے کوریا میں ہوئی تھی, پیونگ یانگ نارتھ کوریا میں بھی آپ نے کھیلا؟ جی, کوریا میں نے کھیلا. تو وہاں انڈیا ٹیم میں پہلی بار اس میں کیا تھا. وہ ایک مارشل آرٹ گیمز ہوتے جس کا نام تھا IMGC, انٹرنیشنل مارشل آرٹ گیمز کمیٹی. یعنی کئی بار آپ نے جو ہے بین الاقوامی سطح پر بھی جو کک باکسنگ میں کھیلا ہے. تو پھر مسئلہ آتا ہے جو آپ آج کل جو آپ ایک باکسنگ کے جو کوچ ہے کوچنگ کرا رہے ہیں, مسئلہ آتا ہے کہ کک باکسنگ سے باکسنگ تو کیا فرق, کیا مطلب ہوا یہ معاملہ کہ آپ باکسنگ میں چلے؟ اب دیکھیے جب ایک پلیئر ہے, یہ ایک بہت بڑا سوال ہے ہمارے کشمیر میں کہ مطلب یہ جو آپ ایک گیم سے دوسرے گیم تک سوئچ کرتے ہو, اس کا کیا ریزن ہے؟ اس کا ایک یہ ریزن تھا کہ جو کک باکسنگ سپورٹ تھا وہ ہمارے JNK اسٹیٹ اور انڈیا میں ریکوگنائز نہیں تھا. یعنی وہ گورنمنٹ آف منسٹری آف انڈیا یوتھ افیئر اس میں بھی نہیں ہے, JNK اسٹیٹ اسپورٹس کاؤنسل میں بھی ریکوگنائز نہیں تھی, نہ ہی اولمپک اسپورٹس تھا, نہ ہی اولمپک. تو مجھے اتنا ایک پلیئر جب کھیلتا ہے اس کے پاس یہ ساری نالج نہیں ہوتی کہ کون سے گیم کون سا ان نہیں ہے. بالکل, آگے جو ہے ہم بات آپ بات جاری رکھیے, ہمارے ساتھ پہلے کالر جڑ گئے ہیں, جن سے بات کریں گے. ہلو السلام علیکم. جی وعلیکم السلام, کون کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ سر میں شارجہ بیمنا سے, میرے 2 بچے ہیں سر, ان کو بہت شوق ہے یہ باکسنگ میں یہ نا سیکھنے کا. اچھا. لیکن کہیں پہ کچھ انتظام ہی نہیں ہے, ونٹر میں ہم ان کو بھیجے لیکن کہاں بھیجنا ہے ان کو. آپ کے 2 بچے ہیں, کوئی کوچ ہی نہیں ملتا ہے سر. اچھا, آپ یہ بتا سکتے ہیں کہ ان کی عمر کیا ہوگی, کیونکہ شاید کوچ صاحب کو ایک ہے 10 ایئرس اور دوسرا ہے 40-50. تو آپ یہ جاننا چاہتے ہیں کہ اگر وہ کوچنگ سیکھنا چاہتے ہیں باکسنگ, وہ کہاں پہ آئے, کن سے جو رابطہ قائم کرے؟ تو بالکل جواب دیں گے ہمارے ہلال صاحب آپ کے سوال کا. بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. جی, ابھی میں یہاں انڈور سپورٹس کمپلیکس میں جو ہمارا شیر کشمیر انڈور سپورٹس کمپلیکس ہے وہاں پہ باکسنگ کوچنگ کراتا ہوں. تو وہاں پہ ہمارے پاس ہر کسی یہ آپ کبھی بھی کل آ سکتے ہیں, تو ایسا کوئی ایشو نہیں ہے. 3 بجے آ جائے, وہاں پہ 3-3:30 سے وہاں کوچنگ سٹارٹ ہوتی ہے 5:30-6 بجے تک. انہوں نے جیسے کہا کہ ان کے 2 بچے 10 یعنی آ سکتے ہیں. ہاں یہ آ سکتے ہیں, اس میں کوئی ایشو نہیں ہے. انہیں اپنے جو ہے سوال کا جواب اور ایک چیز امپورٹنٹ ہے کہ مطلب ان کی یہ رائٹ ایج ہے کہ ایک باکسنگ میں ایکسل کر سکتے ہیں. اس بارے میں بھی ہم بات کریں گے. تو جو آپ کہہ رہے تھے کہ انریکگنائزڈ جو تھا آپ کا کھیل, جہاں پہ آپ نے بین الاقوامی سطح پر بھی جو ہے اس میں کھیلا, پھر آپ نے سوچا کہ آپ باکسنگ میں آئیں گے. جی, تو باکسنگ کی طرف جب آپ آئے تو ظاہر سی بات ہے کچھ تو فرق ہے گیم میں. تو پھر آپ نے کہاں ریپرزینٹ کیا باکسنگ کو؟ تو جہاں تک کک باکسنگ کی بات ہے وہ انریکگنائزڈ اسپورٹ, وہ میں نے جب کوریا سے آیا سوچ کیا. جی, اس کے بعد میں نے سوچ کیا باکسنگ کی اور. تو باکسنگ میں میں نے پہلے اسٹیٹ چیمپئن شپ کھیلی 2009 میں, وہاں میرا میڈل آیا تھا. تو اس کے بعد میری سلیکشن ہوئی نیشنل میں. تو نیشنل جو ہوا تھا وہ حیدرآباد میں ہوا تھا. یہاں یہ سوال میں پوچھنا ذرا بھول گیا کہ کتنا آپ کو فاصلہ دکھا یا کتنا فرق دکھا, یا کچھ مشکلات تو آئی ہوں گی آپ کو؟ ہاں مشکلات ہے, کیونکہ جو باکسنگ ہے نہیں اتنا نہیں ہے, کیونکہ میرا آلریڈی جو ایک پچھلا جو جسے ہم بولتے ہیں ٹرانسفر آف ٹریننگ, یعنی جو میرا لاسٹ والا سکل تھا وہ دوسرے سے میچ ہوتا تھا. لیکن اب اس میں یہ ایک چیز ہے کہ جو باکسنگ میں سکلز ہے پنچنگ کے, وہ کک باکسنگ سے ٹوٹل ڈفرنٹ ہے. اور کیا ڈفرنٹ ہے یہ بھی ہم جانیں گے. ہمارے ساتھ ایک کالر جڑ رہے ہیں, ان سے پہلے ہم بات کرتے ہیں. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام, کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی مہراج الدین بول رہا ہوں. خوش آمدید آپ کا پروگرام سے. کہاں سے بات کر رہے ہیں آپ؟ بیجوارہ سے. جی پوچھیے اپنا سوال مہراج صاحب.
मेरा सवाल हिलाल साहब से ये है कि आप देखिए कि जितने भी बच्चे हैं वो सिटीज में जब रहते हैं तो उनको ज्यादा चांस मिलता है किसी भी गेम में, स्पेशली दिस बॉक्सिंग में, किक बॉक्सिंग हो या दूसरा कोई मार्शल आर्ट का इवेंट हो। जी जी। लेकिन जो हमारे रूरल एरिया के जो बच्चे हैं उनको ज्यादा कोई ऐसा कोचिंग नहीं मिल रहा है, उनके लिए कोई फैसिलिटी नहीं है। फैसिलिटी नहीं है, सही बात है। स्पोर्ट्स काउंसिल है, हिलाल साहब उससे जुड़े हुए हैं, तो जी जी जी, उसके लिए स्पोर्ट्स काउंसिल क्या कर रहा है? बिल्कुल, आपका शुक्रिया हमारे प्रोग्राम में कॉल करने के लिए। ये सवाल भी हम हिलाल साहब से पूछेंगे। तो सवाल यही है कि रूरल एरियाज में उतनी फैसिलिटीज नहीं है, जबकि सिटी के बच्चों को हाँ हम कहेंगे ज्यादा नहीं मिल रही, लेकिन किसी हद तक तो मिल रही है। नहीं, अब ये आप देखिए कि पिछले कुछ महीनों से आप यूँ बताइए कि पिछले साल से जो हमारे यहाँ सेक्रेटरी स्पोर्ट्स काउंसिल में सेक्रेटरी साहब हैं, वहीद रहमान पारा साहब, वो बहुत ही गेम्स को फ्लोरिश कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं कि हर किसी कॉर्नर पे पहुंचे। जिसमें भी आप अगर देखिए कि जो नेशनल लेवल पे एक स्कीम हुई थी खेलो इंडिया, तो खेलो इंडिया में भी बहुत सारे ऐसे स्पोर्ट्स टैलेंट जो बाहर आया। तो इनका जो भी सवाल है, ऑलरेडी जो हमारे सेक्रेटरी साहब है, उनका ये एम है कि जो भी स्पोर्ट्स है वो हमारे स्टेट के हर किसी कॉर्नर तक पहुंचे, पूरा फुल फ्लैजेड। आगे सर आपसे बिल्कुल बात जारी रखेंगे। नाजरीन, पहले यहाँ चलते हैं एक ब्रेक के लिए। खुशामदीद है आपका ब्रेक के बाद। हिलाल साहब, इससे पहले कि हम आपसे कोई अगला सवाल पूछे, पहले एक कॉलर हमारे साथ जुड़े हैं, उनकी बात सुनते हैं। हेलो हेलो, गुड इवनिंग। वेरी गुड इवनिंग। कौन साहब, कहां से बात कर रहे हैं? मोहम्मद मुजफ्फर कनीपोरा, बड़गांव। मुजफ्फर साहब, खुशामदीद है आपका प्रोग्राम में, पूछिए अपना सवाल। आपका भी खुशामदीद है कि ये प्रोग्राम शुरू करने का। तो मैं जानना चाहता हूँ एक बात, परवेज रसूल हमने किया था पैदा कश्मीर में जी, एक क्रिकेटर जी, तो इसका मुस्तकबिल ऐसे रोशन नहीं हुआ जैसे होना चाहिए था, क्योंकि इंटरनेशनल लेवल पे उसको कभी दिखाया गया नहीं अब तक। मुजफ्फर साहब, अगर आपने हमारा प्रोग्राम शुरुआत से देखा होगा तो आज जो हमारा जो मौजू है वो बॉक्सिंग के बारे में है। बॉक्सिंग के रिलेटेड आप कोई अगर सवाल पूछना चाहते हैं तो पूछ सकते हैं। हाँ, मैं इन शॉर्ट उनके लिए हम दुआ कर सकते हैं। हाँ, मैं इन शॉर्ट सही मौजू पे ही आऊंगा जी। तो मेरे कहने का मतलब है कि जो हमारी जनरेशन अब आ रही है जी, ये जो गेम्स हैं, चाहे बॉक्सिंग है, क्रिकेट है, कोई भी है, जी जी, वॉलीबॉल है या और कुछ है, तो मेरे ख्याल में उनका फ्यूचर खराब ही हो जाएगा, क्योंकि नेशनल लेवल पे आप मुजफ्फर साहब हमारा प्रोग्राम पूरी तरह से देखिएगा, बैठिएगा आप टीवी के सामने, आपको पता चलेगा। ये सवाल भी हम आज के कोच से पूछेंगे। बिल्कुल, आपका हमारे प्रोग्राम में कॉल करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। तो इनका जो सवाल है कि फ्यूचर इनको लगता है वो खराब हो जाएगा, ऐसी बात नहीं है। वो पुरानी कहावत थी कि पढ़ोगे लिखोगे बनोगे नवाब, खेलोगे कूदोगे हो जाओगे खराब। आज तो बात सेम है, अगर पढ़ाई से लोग आगे बढ़ते तो खेल कूद में भी आगे लोग बढ़ जाते हैं। आप देखिए कि कितने हमारे सामने इतने सारे एग्जांपल्स है कि अब ये खेल नहीं कि आप इसमें एक फ्यूचर ओरिएंटेड देखो। सबसे पहले जो आजकल आप देखिए बीमारियां हो रही है, दैट इज बिकॉज लैक ऑफ एक्सरसाइज, एक्टिविटीज नहीं होती। तो स्पोर्ट्स से सबसे पहले अपनी हेल्थ बनती है। सही बात है, तो वो एक इम्पोर्टेंट। तो मैं यहाँ पर हिलाल साहब आपसे ये पूछना चाहूंगा कि आपने नेशनल लेवल पे जो है रिप्रेजेंट किया, आपने नेशनल लेवल पे बॉक्सिंग खेली, फिर आप आज भी यंग है, आप आज भी रिंग में खुद खेल सकते हैं, तो आप क्यों आ गए कोचिंग की तरफ? इसका क्या मसला हो गया? इसमें ये है कि जब मैं 2010 में जब मैंने खेला, उसके बाद मैं प्रोफेशनल 2010 में आपने नेशनल, जी 2010 में मैंने खेला, तो उसके बाद मेरा प्रोफेशनल कॉलेज में एडमिशन हुआ, बीपीएड मैंने किया है गांधरबल फिजिकल कॉलेज से, और उसके बाद मैंने यहाँ पे कश्मीर यूनिवर्सिटी में किया है एमपीएड। तो अभी प्रेजेंटली मैं पीएचडी कर रहा हूँ इसी स्पोर्ट्स फील्ड में, फिजिकल एजुकेशन में, तो पीएचडी कर रहा हूँ। तो इंशाल्लाह होप कि नेक्स्ट ईयर मेरा सवाल था कि आप आज भी खेल सकते हैं, आप यंग है, तो आप कोचिंग की तरफ जो माइल हुए, क्या वजह रही इसकी? उसमें ये कि जो 2010 में दिल्ली में कॉमनवेल्थ गेम्स हुए थे, उसमें मैं गया था वहाँ नेशनल में, तो जब वहाँ वेइंग इन हुआ तो वहाँ मैं बीमार हो गया, मेरा जॉन्डिस हुआ था 7.5, तो जिसकी वजह से मैं वहाँ वेट लूज नहीं कर पाया, तो मैं टूर्नामेंट से बाहर हो गया, मैं वो नहीं खेल पाया। देन आई वाज बेड रिडन फॉर 6 मंथ्स। तो वो एक रीजन था कि जो मेरी टॉप परफॉर्मेंस थी वो डाउन। तो यहाँ आपके लिए बदकिस्मती की बात रही कि आपने वहां नहीं जा पाए, लेकिन किस्मत की बात हमारी
ہماری وادی کے لیے یہ ہے کہ آپ نے کوچنگ کو جو ہے اڈاپٹ کیا, کوچنگ کی طرف آپ آ گئے. تو کوچنگ کی ہم اگر بات کریں, باکسنگ کوچنگ کی, ہمارے جو ریاست میں آپ دیکھیے کہ ہمارا جو باکسنگ کا سینیریو ہے, جو کوچنگ کا سینیریو ہے, جو لیول ہے کوچنگ کی, وہ کہاں آپ دیکھتے ہیں؟ ابھی اگر ہم کوچنگ کی بات کریں, یہاں پہ ہمارے JND کے اسٹیٹ میں مین 4 ایسی جگہ ہے جہاں پہ باکسنگ کی کوچنگ ہوتی ہے. ایک تو جموں ہے, لداخ ڈویژن ہے, ایک پونچھ میں بھی کوچنگ ہو رہی ہے, اور اب سری نگر میں بھی ہے. تو سری نگر میں بھی ہمارے 3-4 کوچز ہیں یہاں پہ انڈور اسٹیڈیم میں جو ٹریننگ کراتے ہیں. تو وہاں پہ جو ہمارے پاس باکسنگ, آپ خود انڈور اسٹیڈیم میں؟ جی میں خود انڈور اسٹیڈیم میں ٹریننگ کراتا ہوں. تو وہاں پہ فی الحال میں یہاں آپ سے یہ جاننا چاہتا ہوں, جیسے کرکٹ ہے یا فٹ بال ہے, یہ کھیل کھیلے جاتے ہیں, باسکٹ بال ہوا یا بیس بال ہوا یا باکسنگ بھی ہوئی, اس کے زیادہ کمپٹیشنز نہیں ہم دیکھتے ہیں یہاں. تو کچھ اسکولی سطح پہ کچھ آپ کیمپس کرتے ہیں, کچھ کہیں آپ وہاں جاتے ہیں, کوئی آپ کو بلاتا ہے انڈور اسٹیڈیم سے باہر, آپ کہیں کچھ ریسپانس پاتے ہیں اس میں؟ جی اب ہم جہاں بھی جس بھی اسکول میں جائیں گے یا جہاں بھی ہمارے کیمپ لگتے تھے, ہمیں بڑا اچھا رسپونڈ ملتا ہے وہاں. اور آج کل کے جو پیرنٹس ہیں وہ بھی بہت سپورٹیو ہے اسکول اپنے بچوں کے لیے. جیسے میں آپ کو ایک واقعہ بتاؤں گا, جب میں آج سے 5-8 سال پہلے جب جموں میں ٹریننگ کرتا تھا, وہاں میں دیکھتا تھا کہ ایک پیرنٹ بچے کو اسٹیڈیم میں رات کے 8-9 بجے چھوڑتا ہے, اور وہ آج میں دیکھ رہا ہوں انڈور اسٹیڈیم ہمارے جب ہمارے پاس بچوں کو چھوڑتے اور پیرنٹ خود باہر ویٹ کرتے رہتے ہیں. یہ اچھی بات ہے, بڑی مثبت بات ہے. ہم آپ سے جو بات جاری رکھیں گے, پہلے ایک کالر ہمارے ساتھ جڑ چکے ہیں, ان سے پہلے ان کی بات سنتے ہیں. ہلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ گوشت اماد بربر سے کال. شکریہ تون کال کرنے خطر پرسو پن سوال. میں حال سر یہ کوشچن پرسن, ہاں یہ MMA فائٹنگ چھنا آسان, اچھا, بے کک باکسنگ میں کیا فرق ہے, بے مطلب میں کران دونوے گیم خوش تو ان کس روز بیسٹ گندن خاطر؟ شکریہ تون کال کرنے خاطر. بالکل ہلال صاحب بوز تون سوال, جواب دی تو ہلال صاحب. جو انہوں نے یہ کوشچن پوچھا, یہ ایک بہت ایک امپورٹنٹ مسئلہ بن گیا ہے آج کل. یہاں پہ ایک مطلب MMA بن گیا ہے, ایک سپورٹس آ گیا ہے جو مکسڈ مارشل آرٹ ہے. مکسڈ مارشل آرٹ, تو اس میں ایک چیز ہے دیٹ از پیورلی پروفیشنل بیسڈ. تو اس میں آپ پیسوں کے لیے کھیلتے ہیں. ایز اے کوچ آپ ان کو کیا رائے دیں گے, کون سا یہ؟ نہیں, وہ ان پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. اگر یہ فیوچر اورینٹیڈ ہے, اگر یہ اسٹوڈنٹ ہے, تو ان دونوں گیموں میں اس کے لیے کوئی مطلب فیوچر اورینٹیڈ, اگر یہ مطلب دیکھ رہے کہ مجھے اس میں اپنا کیریئر بنانا ہے, تو اس میں اگر یہ مطلب جیسے جاب ایسا اور کے لحاظ سے دیکھیں یا اس کی کوئی کیٹیگری بننی چاہیے, تو ان دونوں گیمز میں اس کا کوئی کیٹیگری بننے والا نہیں ہے. تو یہ آپ سے مل بھی سکتے ہیں؟ ہاں, یہ اگر فردر جو بھی اس کو کوئی کوشچن ہوگا یا ڈیٹیل میں بات کرنا چاہتے ہیں, تو یہ انڈور اسٹیڈیم میں میرے مجھ سے مل سکتے ہیں اینی ٹائم. جب بھی ان کو میری ضرورت ہوگی, آئی ول بی اویلیبل فار دیم. تو باکسنگ کی طرف جو ہم آتے ہیں, آپ کن لوگوں کو آپ جو ہے کوچنگ کراتے اور کہاں پہ کراتے ہیں, کس لیول کے وہ لوگ ہونے چاہیے, ان کی ایج کیا ہونی چاہیے؟ جی, ہمارے پاس اس ٹائم پریزنٹلی سب جونیئر, جونیئر اور سینئر لیول تینوں کیٹیگری کے, اور بوائز اور گرلز دونوں ہیں. تو میں دونوں کو کوچنگ امپارٹ کرتا ہوں, بوائز کو بھی اور گرلز کو بھی. لیکن سب سے بہتر ہوتا ہے اور سب سے اچھا ہوتا ہے کہ جب ایک چھوٹی عمر سے ایک باکسر باکسنگ سٹارٹ کرتا ہے, تو وہ آگے جا کے کوئی پلیئر بن سکتا ہے. جیسے ہمیں کالج جانا ہے تو اسکول سٹارٹ کرتے ہیں, تو ایک چھوٹی ایج سے سٹارٹ کرتے ہیں. تو جب بھی کوئی پلیئر اگر کسی کو بننا ہے کہ باکسنگ میں اپنا فیوچر دیکھنا ہے, جیسے ہمارے سامنے بہت ساری ایگزامپلز ہیں, وجیندر سنگھ ہے, میری کوم ہے, لڑکیوں میں سریتا دیوی ہے, بہت سارے ایسے ہمارے پاس ایگزامپلز ہیں جنہوں نے باکسنگ میں ایک جس کو بولتے ہیں جھنڈا گاڑ دیا, پوری دنیا میں اپنے کنٹری کا نام روشن کیا. جی, پیرنٹس کا تو سپورٹ ہونا چاہیے, اس کے بغیر ظاہر سی بات. اگر کوئی چھوٹا بچہ آپ کے پاس آتا ہے, لڑکا ہو یا لڑکی ہو, تو تب آئے گا نا جب اس کے پیچھے پیرنٹس کا سپورٹ ہوگا, اس کے بعد ہی وہ آگے جا پائے گا. ہاں, جب تک کہ پیرنٹ کا سپورٹ نہ ہو تو تب تک پلیئر ایک پوری طرح فلورش نہیں ہو سکتا. ہلال صاحب, آپ کی بات جاری رہے گی, لیکن یہاں پہ ہم رکتے ہیں ایک بریک کے لیے. بریک کے بعد خوش آمدید ہے آپ کا. ناظرین, ہلال صاحب آپ سے اس سے پہلے کی اور ایک سوال پوچھے, ایک کالر ہمارے ساتھ اور جڑ چکے ہیں, ان کی بات پہلے سنتے ہیں. ہلو جی, کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ ہلو سر, میں رضوان بول رہا ہوں. خوش آمدید ہے رضوان صاحب آپ کا ہمارے پروگرام میں. ہلو سر, میں رضوان بول رہا ہوں. کہاں سے بات کر رہے ہیں رضوان صاحب؟ ہلو جی سر, میرا کلیگ سر بانڈی پورہ سے. بانڈی پورہ سے اپنا سوال پوچھئے گا, اگر آپ کا. جی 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 سر, میں نے ایک بچے کو کل اپنے ٹیلی ویژن کی جو والیوم جو ہے ٹیلی ویژن کا, وہ ذرا کم کریے گا مہربانی کر کے. جی سر, میں نے ایک بچے کو کل دیا تھا اسٹیڈیم. اچھا, اس کو کک باکسنگ کھیلنے کے لیے جانا تھا انڈور اسٹیڈیم. اچھا, تو کیا سوال ہوگا اس بارے میں آپ کا؟ جی سر,
جب ان کو گاڑیوں میں بھرا گیا تو ان کو بھیڑ بکریوں کی طرح بھرا گیا سر. ایک سیٹ پر 2 3 بچوں کو رکھا گیا سر. ان کے لیے کوئی پراپر انتظام نہیں تھا وہاں. یہ کہاں سے آپ کا اپنا بچہ تھا؟ جی میرا اپنا بچہ تھا, 12 سال کا ہے. یہ کہاں سے جا رہے تھے اور کہاں جا رہے تھے کھیلنے؟ یہ کہہ رہے ہیں کہ انڈور اسٹیڈیم جا رہے تھے کک باکسنگ کے لیے, جا رہے تھے کھیلنے کے لیے, بانڈی پورہ سے جا رہے تھے. بہت شکریہ, بہت شکریہ. اس میں یہ بھی ہے نا کہ کس نے بلایا تھا, کیا طریقہ یہ بھی. اور دیکھیے ہمارا جو موضوع ہے تو ظاہر سی بات ہے پلیئرز کے ساتھ. فلال صاحب آپ کو اس بارے میں کچھ؟ یہ تو سب سے پہلے جو جہاں تک مجھے خیال, جہاں تک میرا خیال ہے کہ انہوں نے کسی اسکول سے بھیجا ہوگا, کسی کلب سے بھیجا ہوگا, وہاں پارٹیسپیٹ کرانا. انویٹیشن گیا ہوگا نہیں گیا ہوگا تو وہ اکارڈنگلی مطلب وہ اسکول والے دیکھ سکتے, اگر اس نے اسکول کو بھیجا ہے یا اس کلب کے کوچ نے بھیجا ہے, وہ اس کی ذمہ داری. اس میں نہ ہی گورنمنٹ کا کوئی لینا دینا, نہ ہی اس میں کوئی ہاتھ ہے, نہ ہی آرگنائزرز کا کوئی. صحیح بات ہے. تو ہم ہلال صاحب اپنے مدعے کی طرف آ جاتے ہیں. آپ کے پاس لڑکے اور لڑکیاں ایکول ریشیو میں تقریباً آتی ہوں گی یا نہیں؟ جی نہیں, آلموسٹ مطلب بوائز گرلز بہت مطلب سیم, آلموسٹ سیم ریشو میں, مطلب 50-60 لڑکیاں بھی لے رہی ہے جی اس میں اور بہت ساری. ابھی ہمارے پاس ایک لڑکی چھوٹی ہے, چھوٹی عمر کی ہے بالکل, کچھ 8-9 سال کی ہوگی. اس کا نام ہے اربین, چھوٹی سی لڑکی. مطلب فورکاسٹ لگتا ہے ایسے جیسے میری کام کی وہ زیروکس کاپی. یعنی ہمارے باکسنگ میں بھی ہمارے یہاں بہت ٹیلنٹ ہے, لیکن ضرورت ہے کہ اس کو ٹائم سپورٹ ملے اور ٹائم پراپر ٹریننگ ملے, ایک ڈائریکشن دینے کی ضرورت ہے. اور ساتھ میں جو ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن ہے ان کو بھی یہ ساتھ میں چاہیے کہ جو بھی اسپورٹس پلیئر ہے ان کے لیے کچھ الگ سے ٹائم رکھے, یا مے بی کبھی ان کے ایگزامز مس ہوتے ہیں تو ان کے لیے ایک اسپیشل ایگزام رکھے. آپ باکسنگ سے آتے ہیں جی, آپ اگر لوگوں کو کہتے ہیں کہ اپنے بچوں کو بھیجیے باکسنگ کی طرف, باکسنگ سیکھنے کے لیے, اگر کوئی پیرنٹ آپ سے یہ پوچھے گا کیوں, اس میں خاص کیا بات ہے؟ جی دیکھیے, اگر ہم باکسنگ کی بات کریں گے سب سے پہلے ایک تو اس میں اگر یہ کیریئر اورینٹڈ اپنا دیکھے گا, اس میں تو اگر یہ جاب ایس آر او میں بھی ہے, اگر اس کو کوئی پروفیشنل کالج میں ایڈمیشن لینا ہے یا MBBS میں, تو اس کے لیے ریکگنائزڈ گیم ہے, اولمپک آنر کی اسپورٹ. کئی لوگوں نے, میں معذرت چاہتا ہوں یہاں پہ قطع کلامی کے, کئی لوگوں نے فون کیا کہ کک باکسنگ, کیا کک باکسنگ اب ریکگنائزڈ ہے یا نہیں؟ ابھی نہیں ہے. جی نہیں, ابھی کک باکسنگ ریکگنائز نہیں ہے. ابھی نہیں ہے, ابھی کک باکسنگ ریکگنائز نہیں ہے. جو باکسنگ ہے اولمپک آنر کی گیم ہے, ہر کسی جگہ کوئی پیسہ آپ کو نہیں دینا ہے, کوئی پیسہ نہیں دینا. بس اگر آپ میں ضرورت ہے, آپ میں ٹیلنٹ ہے, تو آپ میں ٹیلنٹ کی ضرورت ہے, ہمت کی ضرورت ہے اور حوصلے کی ضرورت ہے. ہلال صاحب, آپ آج ہمارے اسٹوڈیو میں آئے, آپ نے کئی مفید باتیں ہمارے ساتھ کی باکسنگ کے بارے میں, تو ہمیں امید ہے جب ہم آپ کو دوبارہ بلائیں گے تب بھی آپ ہماری دعوت قبول کریں گے. اس وقت ہم آپ کو کہنا چاہیں گے خدا حافظ. خدا حافظ. جی ناظرین, بات ہو رہی تھی وادی میں اور ریاست میں باکسنگ کی, تو باکسنگ کی ہی بات ہم جاری رکھتے ہیں. انٹرنیشنل باکسنگ ایسوسیشن گوہاٹی میں اتوار سے ایک انٹرنیشنل باکسنگ چیمپئن شپ کا انعقاد کر رہی ہے. 248 خاتون باکسرز جن کا تعلق 39 ممالک سے ہے اس چیمپئن شپ میں حصہ لے گی. تو جو باکسنگ لورز ہے انہوں نے گوہاٹی کے ٹکٹ بک کیے ہوں گے. میری کوم اولمپک میڈلسٹ اس کی ایمبیسڈر ہیں, اور جو بھی باکسنگ کے لورز ہیں وہ سب اپنا سامان پیک کر رہے ہیں ایک ہفتہ گوہاٹی میں گزارنے کے لیے. 39 کنٹریز سے وابستہ 248 باکسرز جو ہے وہ مختلف کیٹیگریز میں یوتھ ویمنز ورلڈ باکسنگ چیمپئن شپ میں گوہاٹی میں شرکت کریں گی. اور اس چیمپئن شپ کی جو برانڈ ایمبیسڈر ہیں وہ ہیں MC میری کوم, جن کو اولمپکس 2012 میں میڈل حاصل کرنے کا جو ہے افتخار حاصل ہوا. اور اس کے علاوہ بھارت کے جو باکسر ہیں شیو تھاپا, جو اچھی پرفارمنس دے رہے ہیں, وہ بھی اس کے ایمبیسڈر ہیں. خاتون باکسر سامنے آ رہی ہیں, خاص کر جو MC میری کوم نے لندن میں میڈل حاصل کیا اور اس کے علاوہ ورلڈ چیمپئن شپس میں میڈل حاصل کیے, گولڈ میڈلز خاص کر ورلڈ چیمپئن شپس کے. وہ ترغیب دے رہے ہیں, وہ ایک تحریک دے رہے ہیں ویمن باکسرز کو, یوتھ ویمن باکسر جو ہیں کہ باکسنگ میں وہ آئیں. اور اس کے لیے جو ہے کوچنگ کیمپس کا انعقاد کیا جا رہا ہے. کافی باکسنگ کلبز جو ہیں وہ قائم کیے گئے ہیں اور کوشش کی جا رہی ہے کہ آئندہ اولمپکس کے لیے باکسرز کوالیفائی کریں. یہ باکسنگ چیمپئن شپ جو ہے موقع دے گی خاتون باکسرز کو اولمپکس 2020 کے لیے کوالیفائی کرنے کا. اور اس کے علاوہ 2018 میں جو ارجنٹینا کے شہر بیونس ایریس میں یوتھ اولمپک گیمز منعقد ہو رہی ہیں, یہ چیمپئن شپ اس کے لیے بھی ایک کوالیفیکیشن کا موقع دے رہی ہیں. خاتون کھلاڑیوں نے بھارت میں لگاتار جو ہے مختلف کھیلوں میں اپنا نام بنایا ہے, اور اب باکسنگ کے کھیل میں خاتون باکسر سامنے آ رہے ہیں کہ مختلف کھیلوں میں جو خاتون کھلاڑی اچھی پرفارمنسز دے رہے ہیں, باکسنگ میں بھی جو ہے ایسی ہی پرفارمنس دی جائے. تو ناظرین, یہ تھی مختصر سی بات
इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन की तरफ से आसाम में इतवार से 19 नवंबर से 26 नवंबर तक होने वाली चैंपियनशिप के बारे में हमने मुख्तसर सी बात की। नाजरीन, प्रोग्राम के आखिर पर आपसे फिर एक बार ये रिक्वेस्ट करते हैं कि आप हमें ये लिखिए कि हम इस प्रोग्राम को मज़ीद बेहतर कैसे बना सकते हैं। ईमेल आप हमें कीजिए हमारे ईमेल आईडी पे जो आपके टेलीविज़न स्क्रीन पे आया चाहता है। आप लिखें कि हम इस प्रोग्राम को बेहतर कैसे बना सकते हैं ddksrinagar@gmail.com और इसके अलावा ddksrinagarjk@gmail.com पर भी। ईमेल करने के अलावा आप सोशल मीडिया पर भी हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, फेसबुक, ट्विटर, यूट्यूब और इंस्टाग्राम पर। facebook.com/dd Kashir चैनल हमारा फेसबुक पर आईडी है, हमारा ट्विटर हैंडल है twitter.com/dd Kashir चैनल। यूट्यूब पर आप हमारे प्रोग्राम देख सकते हैं youtube.com/c/dd Kashir पर, और instagram.com/dd Kashir हमारा इंस्टाग्राम पर एड्रेस है, आप हमें वहां पर पा सकते हैं। नाजरीन, आज के प्रोग्राम में जो हमारे साथ गेस्ट आए जिन्हें बॉक्सिंग पर बात की, जो खुद एक इंटरनेशनल सतह पर जा चुके हैं और अब कोच हैं, तो उनका शुक्रिया अदा करते हैं। इसके अलावा मेरा साथ दिया आरिफ परे ने और इमरान बशीर ने, और उम्मीद है नाजरीन आपको आज का प्रोग्राम ज़रूर पसंद आया होगा, और जो कमी रही होगी आप वो मेल के जरिए हम तक पहुंचाए कि हम वो कैसे पूरा कर सकते हैं। इसके साथ ही आज के प्रोग्राम से इजाज़त दीजिए। बी स्पोर्टी, ऑल द बेस्ट, देखते रहिए खेल और खिलाड़ी। खुदा हाफिज।